معزز و مقتدر علماء ملت اسلامیہ عقیدت و محبت کے ساتھ بیٹھے ہوئے باذوق سامعین، پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأما بنعمة ربك فحدث، أعوذ بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ تمام تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے لفظ کل سے آن واحد کو پیدا فرمایا، وجود بخشا، اور بے پناہ درود و سلام ہو اس آقا پر جن کے صدقے میں، جن کے طفیل اللہ تبارک و تعالی نے دونوں جہان کو بنایا، زمین و آسمان، چاند و سورج، ستارے، کہکشاں، دھرتی، گگن، 18,000 مخلوقات، دنیا میں جو کچھ بھی آپ دیکھ رہے ہیں سب میرے نبی کے صدقے میں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے لولا کلمہ اظہرت الربوبیہ، اے محبوب اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں اپنے رب ہونے کا بھی اعلان نہیں فرماتا۔ آئیے اسی نبی کی بارگاہ میں، اسی رسول ہاشمی کی بارگاہ میں ہم سب عقیدت و محبت کے ساتھ دل لگا کر، جھوم کر جن کو جو درود یاد ہو محبت سے پڑھے۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، ابھی میں نے آپ سے پہلے کہا کہ درود شریف پڑھیے، تھوڑی دیر پہلے میں نے بھی آپ سے کہا کہ درود شریف پڑھیے۔ کوئی بھی شاعر آئے، کوئی بھی نعت خواہ آئے، اپنی نعت کو شروع کرنے سے پہلے وہ ہم سے کہتے ہیں کہ درود پڑھیے۔ کوئی بھی خطیب آئے تو اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے، اپنا خطاب شروع کرنے سے پہلے وہ سامعین سے کہتے ہیں کہ درود شریف پڑھیے۔ آخر درود شریف اس طرح سے پڑھنے کی تاکید کیوں کی جا رہی ہے؟
हम और आप नहीं समझ पाते, लेकिन दुरूद शरीफ की ताकीद इसलिए की जाती है क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला को ये दुरूद शरीफ पढ़ना इतना पसंद है, इतना महबूब है अल्लाह तबारक व तआला को ये इबादत। नमाज भी अफजल इबादत है, रोजा भी अफजल इबादत है, हज भी अफजल इबादत है, ज़कात भी अफजल इबादत है, और जितने भी इबादत है वो सारे के सारे बेहतर है, अच्छे हैं, अफजल है। लेकिन इन तमाम इबादतों में भी सबसे अफजल इबादत अगर कोई माना जाए तो कुरान मुक़द्दस के हवाले से वो दुरूद शरीफ की इबादत है। बोले सुभान अल्लाह। अब आप कहोगे कैसे? मैं आपको समझाता हूँ, आप समझे। तकरीर करना मकसूद नहीं है, तकरीर तो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की दुआ से बड़े बड़े जलसों में, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस में होती है, आपके इस छोटे भाई की, छोटे बच्चे की। मैं बस थोड़ी देर के लिए आप हजरात के सामने हाजिर हुआ हूँ कुछ अच्छी बातें बताने के लिए। हमारे करम फरमा हजरत पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत हजरत हाफिज़ कारी जनाब सनाउल्लाह अफजली साहब क़िबला जो निगाह करम फरमा रहे हैं, दुआएं दे रहे हैं, अल्लाह पाक इनके उम्र में बरकतें नाज़िल फरमाए। बोलिए आमीन। बुजुर्गान दीन का साया जब हम सब के सरों पे होता है तो एक अलग जिंदगी गुजरती है, क्योंकि निस्बत इंसान के लिए बहुत आला चीज हुआ करती है, बहुत मुमताज चीज हुआ करती है, और इनको ऐसी जगह से निस्बत है, हम लोग इनसे निस्बत रखते हैं, वो वहां से निस्बत रखते हैं जहां से फैज का दरिया बहता। बोले सुभान अल्लाह। तो हजरात नमाज भी अफजल, ज़कात भी अफजल, हज भी, अगर इन चीजों का कोई इनकार करे तो मुसलमान से खारिज हो जाता है। लेकिन इन इबादतों में अल्लाह तबारक व तआला को दुरूद शरीफ वाली इबादत ज्यादा पसंद क्यों है? नमाज का हुक्म अल्लाह ने दिया कुरान में इस तरह से, अक़ीमुस्सलात, नमाज कायम करो, नमाज कायम करो। बंदों ने मान लिया, तस्लीम कर लिया, फिर अल्लाह तबारक व तआला आगे इरशाद फरमाता है वातु ज़कात, और ज़कात अदा करो। बंदों ने मान लिया, बंदों ने एक्सेप्ट कर लिया, बंदों ने तस्लीम कर लिया, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया हज करो। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया वलिल्लाहि अलन्नास हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला। ऐ लोगों, अगर तुम हज करने की इस्तिताअत रखते हो तो हज करो। अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात का हुक्म दिया, हज का हुक्म दिया, नमाज का हुक्म दिया। बंदे तस्लीम करके चले गए, बंदे मानते चले गए, किसी को कोई इनकार नहीं है, कोई इग्नोर करने वाला नहीं है। अल्लाह ने हुक्म दे दिया, बंदे ने तस्लीम कर लिया, अल्लाह ने इरशाद फरमा दिया, बंदे ने सर झुकाकर उसे अदब के साथ मान लिया। लेकिन है मुसलमानों, ये दुरूद शरीफ इतनी बड़ी इबादत है, अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ यूं इरशाद नहीं फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान वालों तुम नबी पर खूब दुरूद और सलाम भेजो, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने दुरूद और सलाम का हुक्म देने से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों तुम नबी पर खूब दुरूद और सलाम। नमाज का हुक्म दिया, जरा सा ईगो कम करवाइए। हाँ, बात समझ में नहीं आ रही, जरा सा ईगो कम कीजिए। मैं समझ रहा हूँ कि सामईन को देखिए, जब तक कोई बात समझ में ना आए आप अच्छी तरह से कुछ समझ नहीं पाएंगे। हाँ, तो नमाज का हुक्म दिया अल्लाह ने,
بندوں کے ساتھ اپنے آپ کو شامل نہ کیا. زکات کا حکم دیا, اللہ نے بندوں کے ساتھ اپنے آپ کو شامل نہ کیا. ایسا نہیں کہا کہ اے بندو میں نماز پڑھتا ہوں تم بھی نماز پڑھو, میں زکات دیتا ہوں تم بھی زکات دو, میں حج کرتا ہوں تم بھی حج کرو, میں اور عبادت کرتا ہوں تم بھی ایسا کرو. نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خالص یہ حکم دیا کہ تم نماز پڑھو. بندے نے مان لیا, روزہ رکھو مان لیا, حج کرو مان لیا, زکات دو مان لیا, ماں باپ کی خدمت کرو مان لیا. لیکن جب نبی پاک پر, نبی معظم پر, پیغمبر اعظم پر درود پڑھنے کی باری آئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عبادت میں پہلے اپنے آپ کو شامل کیا, پھر فرشتوں کی جماعت کو شامل کیا, پھر بندوں کو حکم دیا. تو پتہ کیا چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ عبادت اتنی محبوب ہے, اتنی پسند ہے, یہ عبادت اتنا پسند ہے, اتنا محبوب ہے کہ اللہ نے بندوں کو تو حکم دیا ہی ساتھ میں اپنے آپ کو بھی اس عبادت میں شامل فرما لیا. مسلمانوں, یہ میرے آقا کی شان ہے, یہ میرے نبی کی عظمت ہے, یہ میرے آقا کا مقام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب پر کس طرح سے درود پڑھتا ہے, ہم اور آپ جس طرح پڑھتے ہیں اس طرح نہیں. ہمارا اور آپ کا پڑھنا عبادت ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب پر ہم جیسے درود نہیں پڑھتا ہے, بلکہ وہ اپنے محبوب پر رحمتوں کا نزول فرماتا ہے. بولے سبحان اللہ. اپنے بندوں, اپنے محبوب پر رحمتوں کا نزول فرماتا ہے. یہ اس کا طریقہ ہے, کیونکہ وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ پروردگار ہے. یہ اس کا طریقہ ہے, یہ اس کا قانون ہے. اسی لیے وہ اپنے حساب سے اپنے نبی پر درود بھیجتا ہے. اور ہمارے اور آپ کے لیے جو درود اللہ تبارک و تعالیٰ نے پڑھنے کا حکم دیا, یہ ہمارے لیے عبادت ہے. اسی لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم گھر سے نکلے تو درود پڑھ کر نکلے, گھر میں داخل ہو تو درود پڑھ کر داخل ہو, نماز پڑھنے سے پہلے درود پڑھے, نماز کے بعد درود پڑھے, اذان سے پہلے درود پڑھے, اذان کے بعد درود پڑھے, اب کھانا کھانے سے پہلے درود پڑھے, کھانا کھا کر فارغ ہو جائے تو درود پڑھے. جب ہمارا اور آپ کا یہ طریقہ ہو جائے گا, جب یہ روٹین بن جائے گا, جب یہ ہمارا اور آپ کا ڈیلی کا یہ روٹین بن جائے گا, تو یاد رکھ لیجئے مسلمانوں, آپ درود پڑھتے جاؤ گے, اللہ کے نبی کی محبت آپ کے دل میں گھر بناتے جائے گی, اللہ کے نبی کا عشق آپ کے دل میں ایک محل بناتا جائے گا. اور وہ وقت دور نہیں ہے, وہ دن دور نہیں ہے جب آپ اللہ کے محبوب کے اتنے قریب ہو جاؤ گے, اتنے قریب ہو جاؤ گے کہ یہاں بھی کامیاب ہو جاؤ گے, وہاں بھی کامیاب ہو جاؤ گے. درود پاک پڑھے, محبت سے, عقیدت سے سارے لوگ پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم, صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. درود شریف کی بات آ گئی تو ایک اور مزے کی بات بتا دیتا ہوں. درود شریف کے فضائل و فوائد میں یہ واقعہ موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب تمام طرح کی مٹیوں کو جمع کر کے پتلا بنایا, کس کا؟ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا. کس کا پتلا بنایا؟ حضرت آدم علیہ السلام کا, جو ہم سب کے باپ ہے, جو دنیا کے تمام انسانوں کے باپ ہے. ان سے پہلے کوئی انسان موجود نہ تھا, بلکہ پہلا انسان جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے. جب حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو تیار کیا گیا, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کن فرما کر اس کے جسم میں روح ڈالی, اور پھر حضرت آدم علیہ السلام جو ہے زندہ ہو گئے. جب زندہ ہو گئے, کئی سالوں تک, کئی مدتوں تک, کئی عرصہ تک حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہتے تھے. کہاں رہتے تھے؟ جنت میں رہتے تھے. حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہتے تھے, لیکن ان کا دل نہیں لگتا تھا, اکیلا پن انہیں ستاتا تھا, تنہائی انہیں دستی تھی. حضرت آدم علیہ السلام نے ایک دن رب کی بارگاہ میں عریضہ پیش کی, مولا تیری جنت میں کسی چیز کی کمی نہیں, مولا تیرے جنت میں ہر چیز
चीज है मौला। जन्नत में जन्नत की हवाएं हैं, जन्नत में जन्नत के चश्मे हैं, जन्नत में तरह तरह की जन्नत के सेब है, अनवार अक़साम के खाने हैं मौला। लेकिन फिर भी ना जाने तेरे इस बंदे का दिल क्यों नहीं लगता है, ना जाने तेरे इस बंदे का दिल तेरे इस बंदे को अकेलापन क्यों तरसा, अकेलापन क्यों परेशान करता है। मौला मेरा कोई साथी भेज दो, मौला मेरा कोई साथी पैदा फरमा दो, मौला मुझे कोई ऐसा हमारा साथी बना दे ताकि मैं उसके साथ बातचीत करूं, मैं उसके साथ अपने दिल को बहलाऊं। तब अल्लाह तबारक व तआला ने थोड़ी देर के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हल्की सी नींद अता फरमाई। क्या अता फरमाई? अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हल्की सी नींद अता फरमाई। उसी नींद के दरमियान अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाएं पसली से हम सब की माँ हजरत हव्वा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को पैदा फरमाया। बोले सुभान अल्लाह। हम सब की माँ हजरत हव्वा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को पैदा फरमाया। जब पैदा फरमाया उसके बाद हजरत हव्वा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब आ गई दुनिया, जब आ गई, जब उनकी पैदाइश हो गई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नींद खुलती है, वो नींद से बेदार होते हैं, वो नींद से जागते हैं। जागने के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने क्या देखा कि एक हसीनो जमील, एक खूबसूरत औरत जो है उसके सामने बैठी हुई है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें छूने की कोशिश की। आवाज आई, आदम हरगिज हरगिज नहीं, तुम इसे छू नहीं सकते। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बात करने की कोशिश की। आवाज आई, आदम नहीं नहीं, ये तुम्हारे लिए अभी हलाल नहीं हुआ है, ये तुम्हारे लिए अभी जायज नहीं हुआ है कि तुम इस औरत से बात करो, तुम इस औरत से बातचीत करो, तुम इस औरत से कुर्ब हासिल करो। नहीं नहीं, आदम अभी ठहर जाओ। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म होता है, ए आदम इसे छूने के लिए, इसे जो है इसे पाने के लिए, इसे गुफ्तगू करने के लिए तुम्हें कुछ हक अदा करना होगा, तुम्हें कुछ हक अदा करना होगा। ऐ लोगों, आप जरा तवज्जो से सुनिएगा, अपनी जहन को मेरी जानिब हाजिर रखिएगा। आज जो लोग दुरूद का इनकार करते हैं, जो लोग दुरूद को शिर्क कहते हैं, जो लोग दुरूद को बिदअत कहते हैं, वो जरा इस वाक़े को सुन ले, जरा इस बात को सुन ले। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि कुछ हक अदा करना होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रब की बारगाह में अरीज़ा को होते हैं, मौला जन्नत तो तुम्हारी है, जन्नत में जितना कुछ है सब तुम्हारा है, फिर मैं क्या दे सकता हूँ। मौला तूने तो मुझे पैदा किया, मेरे जिस्म में जान तो तूने डाली है, मेरे जिस्म में रूह तो तूने फूकी है। मौला फिर मैं तुझे क्या दे सकता हूँ, क्या दे सकता हूँ। कहा कि तुम्हें महरे हक देना होगा। क्या देना होगा? महरे हक देना होगा। तब हव्वा तुम्हारे लिए जायज हो जाएगी, तब हव्वा से तुम बातचीत कर सकते हो, हव्वा को तुम छू सकते हो, हव्वा तुम्हारी हो जाएगी। ऐ मुसलमानों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कहते हैं, ए मौला मैं क्या दे सकता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से निदा मिलती है, जवाब मिलता है। अभी मेरे नबी दुनिया में आए नहीं है मुसलमानों, लेकिन नबी का मिलाद जन्नत में हम सबके पास, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह तबारक व तआला पढ़ रहा है। नबी का तज़किरा आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम के पास हम सबके रब, हम सबके खालिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास नबी का तज़किरा कर रहा है। क्या फरमाता है रब तबारक व तआला, ए आदम अगर तुम हव्वा तुम्हारे लिए जायज हो जाए, अगर तुम ये चाहते हो तो तुम मेरे आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दुरूद पढ़ो। तुम दुरूद पढ़ोगे तुम्हारा महरे हक अदा हो जाएगा। तुम दुरूद पढ़ो तुम्हारा महरे हक अदा हो जाएगा। फिर हव्वा तुम्हारे लिए जायज हो जाएगी। हव्वा से तुम बात कर सकते हो, हव्वा से तुम गुफ्तगू कर सकते हो, हव्वा को तुम छू सकते हो, हव्वा के करीब जा सकते हो। ऐ मुसलमानों, तो पता चला कि आज नहीं, आज हम दुरूद पढ़ रहे हैं तो कौन सी बड़ी बात है। हम सब के बाद पहला इंसान हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने मेरे नबी पर, नबी की आमद से पहले उन पर 10 मरतबा दुरूद पढ़ करके महरे हक अदा किया है। तो दुरूद पढ़ना शिर्क व बिदअत नहीं है, बल्कि हम सब के बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। मुसलमान दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला
نبینا مولانا محمد البارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بس آیت کریمہ کے حوالے سے بس چند باتیں آپ سماعت کر لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. آج جو حضرت علامہ مولانا بلال احمد مصباحی صاحب قبلہ نے جو خطیب و امام جامع مسجد مہی جام، انہوں نے جو آج یہ انتظام و انشرام کیا ہے، آج جو یہ اہتمام کیا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس کا بھی حکم اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں دے رکھا ہے. بولے سبحان اللہ. قرآن میں دو آیتیں ہیں. ایک آیت تو ہے قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. اے محبوب آپ کہہ دیجئے کہ جب تم اللہ کی نعمتوں کو پاؤ، اللہ کے فضل کو پاؤ، اللہ کی رحمت کو پاؤ، فلیفرحوا، تو خوشیاں منا لیا کرو. بولے سبحان اللہ. تو خوشیاں منا لیا کرو. اور ایک آیت جو میں نے تلاوت کی ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمتوں کا خوب خوب چرچا کرو. بولے سبحان اللہ. تو رب کی نعمت اولاد جب گھر میں آتی ہے تو انسان کے لیے اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ ایک انسان کے لیے اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ان کے گھر میں اولاد عطا فرماتا ہے. اور انہوں نے اولاد کی خوشی میں عقیقہ کے سلسلے میں انہوں نے آج کا یہ پروگرام رچایا ہے، سجایا ہے، بسایا ہے. اور انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مجھے دولت سے نوازا ہے، جو مجھے اولاد سے نوازا ہے، جو مجھے انعام و اکرام سے نوازا ہے، میں اس کا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں اور اس کا احسان مان رہا ہوں، اور پھر اس نعم البدل کا میں حصے دار بننا چاہتا ہوں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمتوں کا خوب خوب چرچا کرو. تو چرچا یہی ہے مسلمانوں کہ ہم اللہ کا ذکر کریں، اللہ اس کے رسول کی محفلیں سجائے، اولاد کی آمد کی خوشی میں عقیقہ کرے. اور یہ جو شامیانے لگائے گئے ہیں یہ انہی کی خوشی میں ہے. یہ سارے انتظام و انشرام جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو انہیں عطا کی ہے اسی کا چرچا کرنے کے لیے انہوں نے یہ انتظام و انشرام فرمایا ہے. اور بہت ساری باتیں تھی جو انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملے گا تو آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اپنے رب کی نعمتوں کا خوب خوب چرچا کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے، جو کچھ بیان ہوا وہ آغاز باب تھا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اب کچھ دیر کے لیے پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت حافظ و قاری جناب ثناء اللہ صاحب افضلی وہ تشریف لا رہے ہیں. چند منٹ وہ محض گفتگو ہوں گے، پھر انشاءاللہ جو ہے پروگرام اپنے منزل کو پہنچے گا.